لطیف آباد یونٹ نمبر 4 دی لیڈرز اکیڈمی میں کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے حکومت کے بنائے ہوئے ایس او پیز کے ساتھ تعلیمی سرگرمیاں بحال کر دی گئی ہیں. اس زمین میں بچوں کو سینیٹائز کر کے اسکول میں داخل کیا جا رہا ہے تاکہ جراثیم کا خاتمہ ہو سکے اور اسکول میں جراثیم داخل نہ ہو سکیں. اس کے ساتھ ساتھ کلاسز اور لیبز میں اسپرے بھی کیا جا رہا ہے. اس موقع پر پرنسپل عبدالرؤف نے کہا کہ کورونا وائرس جیسے موذی مرض سے بچنا بہت اہم ہے, مگر تعلیمی سرگرمیوں کا آغاز کرنا بھی انتہائی ضروری تھا. اگر ایسا نہ ہوتا تو ہمارا تعلیمی نظام مزید خراب ہو جاتا. اس موقع پر اسکول کی انتظامیہ اور طلبہ و طالبات کی بڑی تعداد موجود تھی. میرا نام ہے, میں یہاں پہ ایز اے پرنسپل کام کرتا ہوں اور دی لیڈرز اکیڈمی میرا اسکول ہے اور میٹرک تک یہ اسکول ہے. اور آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ایس او پیز کو ہم آلریڈی ہم فالو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور زیادہ بھی آئندہ بھی ہم وہی کوشش کرتے رہیں گے اور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, آپ نے دیکھ لیا ہوگا. اس کے علاوہ جو گورنمنٹ کی انسٹرکشنز آ رہی ہیں ہمارے پاس, اس کے مطابق ہم چلنے کی کوشش کر رہے ہیں. سینیٹائز ہوتا ہے بچوں کو صبح سب سے پہلے ارلی ان دا مارننگ, جب بچے انٹر ہوتے ہیں میرے پاس, اس کے بعد سینیٹائز ہوتا ہے. سینیٹائز کے بعد ان کا ماسک, ود آؤٹ ماسک کوئی بھی بچہ میرے پاس الاؤ نہیں ہو پاتا, اس کو میں واپس اس کو گھر بھیج دیتا ہوں یا تو وہ ماسک. اور کلاسز کا آپ نے دیکھا ہوگا, کلاسز میں بھی ایس او پیز کے مطابق ہم کام کر رہے ہیں. ادروائز وہ سوشل ڈسٹینسنگ پہ بھی ہم چل رہے ہیں, سوشل ڈسٹینسنگ بھی ہم نے کی ہوئی ہے. جس طرح بچے ہمارے پاس آ رہے ہیں اسی ابھی ہمارے پاس بچے بھی ہمارے پاس کم آ رہے ہیں, تو اس حساب سے جس طرح سے وہ فالو کر رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں اسی طرح سے کرنے کی. سر جی, یہ بتائیے گا کہ مطلب یہاں پہ بچے جو کووڈ 19 کی وجہ سے نہیں آ سک رہے, تو ان کی اسٹڈی پہ کوئی فرق پڑتا ہے؟ نہیں, ویسے مجھے نہیں پتا کہ, لیکن میں اپنی گارنٹی میں آپ کو دے دیتا ہوں کہ میں یہاں پہ ہر طرح سے ان کو کمپنسیٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں اور ان کا کورس بھی, میری ٹیچرز بھی کوشش کر رہی ہیں کہ ان کا کورس جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے. لاسٹ جو 6 منتھ کا جو نقصان ہوا ہے بچوں کو, ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اللہ بہتر کرے آئندہ جو ہے اس طرح کی وبا نہ بڑھ پائے. لیکن یہ ہے کہ ان کا انشاءاللہ ہمارا امفیسائز یہی کہ ہم ان کو کورس ہم کمپلیٹ کرا دیں گے. السلام علیکم, میرا نام شبینہ ہے اور میں یہاں پہ ٹیچر ہوں اور میں اپنی کلاس کو بہت اچھے سے ایس او پیز کے تحت اسٹڈی کرواتی ہوں, سوشل ڈسٹینسنگ میں رکھتی ہوں, سینیٹائز ہوتے ہیں, پراپر ماسک پہنتے ہیں. اور سوشل ڈسٹینسنگ میں یہ ہوتا ہے کہ ایک دوسرے سے چیزیں بھی شیئر نہیں کر سکتے, اپنی واٹر بوتل اور اسکول کلاس میں ہی رہتے ہیں یہ جی. ان کو آؤٹ آنا منع ہے کیونکہ یہ بریک لنچ سب کچھ اپنی کلاس میں کرتے ہیں.